لگے دیتی ہے کہ تمام معاملات میں ہم نے جو ادھر ادھر فلاں جگہ فلاں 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 جہاں پہ بھی جائیں اولیاء کرام کے پاس جائیں اللہ والوں کے پاس جائیں یہ برکت والے ہیں لیکن ان کے پاس جا کر کیا کہ حضرت میرے لیے دعا یہاں پہ بھی صحابی نبی علیہ السلام سے دعا کروا رہے ہیں خود بھی دعا کر سکتے ہیں لیکن نیک بندوں کی دعاؤں میں یہ اثر ہوگا تو صحابی نے اللہ کے نبی سے دعا کری میں اور آپ اللہ والوں سے دعا کریں لیکن دعا کس سے کرنی ہے اللہ سے دینے والا کون ہے اللہ دینے والا ایک ہی ہے پھر ثم قام رجل آخر ایک دوسرا شخص کھڑا ہوا فقال ادعو اللہ ان یجعلنی منہ یا رسول اللہ آپ اللہ سے دعا کریں اللہ مجھے بھی ان میں شامل کر دے قال سبقا کا بھی ہاں وکاشا بھائی اس معاملے میں وکاشا سب کو دے دے ان الفاظ پر پہلے انہوں نے بہت تفصیل لکھی ہے خلاصہ یہ کہ یہاں امت کو ایک یہ ترغیب بھی دینی تھی کہ خیر کے کام میں جو جلدی کر جاتا ہے جو سبقت دے جاتا ہے وہ نمبر پر جاتا ہے بس اوقات یہ درجہ اس محبت میں سے کسی ایک کے لیے متعین تھا تو وہ سب اکاشا سبقت دے گی اور یہ جو 70,000 کا عدد ہے یہ اہل علم نے لکھا ہے کہ یہ تحدید کے لیے نہیں حد متعین کرنے کے لیے نہیں بلکہ تفسیر کے لیے کیونکہ بہت ساری ایسی روایتیں ہیں ایک روایت میں نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ اس قبرستان میں سے جنت البقیع مسجد نبی میں اس طرف نبی علیہ السلام کے قدم مبارک کی طرف فرمایا اس قبرستان میں سے 70,000 آدمی ایسے اٹھیں گے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائیں تو ظاہر بات ہے کہ صرف جنت البقیع سے اگر 70,000 اٹھیں گے تو صحابہ کی ایک بڑی تعداد اور بہت سارے ایسے خواص کہ جو توکل کے کمال پر فائز تھے تو وہ جنت البقیع کے علاوہ قبرستان میں ہیں تو اس سے ایک تو یہ سبق دیا کہ یہ تقصیر مراد ہے یعنی امت کے بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کی یہ خوبیاں ہوں گی تو اللہ پر کامل بھروسہ کرتے ہوں گے اللہ بغیر حساب کتاب میں جنت میں داخل کروا دے گا۔